चलिए, आपका फिर एक मर्तबा इस्तकबाल है आज की रियाजी की क्लास में। प्यारे बच्चों, हम लोग मुरब्बे का अहाता ये सीख रहे हैं। ये जमात पंजुम के स्कॉलरशिप से हम लोग सीख रहे हैं। स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम जो होता है आपका, उस सिलसिले का ये 5वां वीडियो है। अगर आपने अभी तक का 4 वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले इस चैनल पर जाकर पहले के 4 वीडियो आप देख लें, ताकि आपको आगे के सीखने में क्या होगी, मदद होगी। तो आइए हम देखते हैं मुरब्बे का अहाता कैसे मालूम करते हैं। इससे पहले की वीडियो में भी हमने देखा था मुरब्बे का अहाता। मज़ीद देखेंगे और कुछ मिसालें हम लोग हल करेंगे। ठीक है, तो मुरब्बे का अहाता मालूम करने के लिए देखिए, इस शक्ल पर आप गौर कीजिए। बाजू की शक्ल पर आप गौर कीजिए, आपको क्या नज़र आ रहा है? ये एक मुरब्बा है। मुरब्बा यानी क्या है? 4 ज़िले वाली शक्ल है, जिसके चारों ज़िले क्या होते हैं? मसावी होते हैं, बराबर होते हैं। उसको हम क्या कहेंगे? मुरब्बा कहेंगे। ठीक है, इस शक्ल पर आप गौर करो। 4 ज़िले हैं और ज़िले की आपको लंबाई भी दी हुई है। एक ज़िले की लंबाई यहाँ पर कितनी है? 8 सम है। तो ये एक मुरब्बा है। मुरब्बे में 4 ज़िले होते हैं, है ना? बराबर हमने पढ़ा है अभी। मुरब्बे में 4 ज़िले होते हैं और चारों ज़िलों की लंबाई मसावी होती है। लंबाई जो पैमाइश है, जैसे मिसाल के तौर पे यहाँ पर इसकी 8 सम है, तो बाकी मानदा 3 ज़िलों की भी लंबाई क्या होगी? 8 सम होगी। तो इसलिए अगर हमें एक मुरब्बे के एक ज़िले की लंबाई मालूम अगर हो जाए, तो हम क्या कर सकते हैं? फिर उस मुरब्बे का अहाता मालूम कर सकते हैं। बार बार ये लफ्ज़ अहाता हम लोग सीख रहे हैं। अहाता मतलब क्या करना? घेरना, चारों तरफ से घेरना, है ना? जैसा अभी इस मुरब्बा नुमा प्लॉट को घेरना है। तो एक अगर मुरब्बे की एक ज़िले की लंबाई आपको मालूम होगी, तो हम बाकी अहाता मालूम कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि तीनों की भी लंबाई क्या रहेंगी? बराबर रहेंगी। मुरब्बे के चारों ज़िलों की लंबाई बराबर हो सकती है। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं? अहाता मालूम कर सकते हैं। आप इस वीडियो को रोकिए, रुकाइए, पॉज कीजिए और ये लिखा कीजिए अपनी बयास के अंदर। ठीक है, तो मुरब्बे का अहाता कैसे मालूम करेंगे? जो ज़िले की लंबाई है हमारे पास, उसको 4 मरतबा लेना है। तो उसको हम रियाजी में कैसी सूरत में लिखते हैं? ज़िला ज़र्ब 4, यानी एक ज़िले को 4 बार लेना है, 4 मरतबा लेना है, यानी ज़र्ब करना है। तो जो भी ज़िले की मुरब्बे की ज़िले की लंबाई होगी, उसको 4 मरतबा आपको लेंगे, तो उससे आपको मुरब्बे का अहाता मालूम हो जाएगा। अगर अभी इस मुरब्बे की हम बात करते हैं, तो ये जो मुरब्बा है इसकी लंबाई 8 सम है, इसलिए हमको 8 कितनी मरतबा लेना होगा? 4 मरतबा लेना होगा। तो कितना सम होगा? 4 अट्ठे 4 का 4, अगर 8 अगर 4 बार लेते तो 8 चौक 32 सम। तो ये जो मुरब्बा आपको दिया गया है, इसका अहाता 32 सम आएगा। ठीक है, इस सवाल को आप मुकम्मल क्या कर लीजिए? अपने बयाज में लिख लीजिए वीडियो को रुकाकर। चलिए, एक और सवाल हल करते हैं। देखिए आप, क्या है कि एक मुरब्बे का अहाता 48 सम है। उस मुरब्बे के ज़िले की लंबाई क्या होगी? देखिए, अब सवाल थोड़ा सा अलग आपको दिया हुआ है। मैं हमेशा आपसे कह रहा हूँ कि जब भी आपके सामने सवाल आए, आप उस सवाल पर पहले गौर करेंगे कि भाई कौन कौन सी मालूमात दी गई है, मालूम क्या करना है। अगर आप जितना गौर करेंगे, सवाल को समझेंगे, आपको जवाब हासिल करने में उतनी ही आसानी होगी। ठीक है, तो अब सवाल और एक मरतबा पढ़ लीजिए आप। तो क्या है कि एक मुरब्बे का अहाता दिया हुआ है आपको, कितना है? 48 सम है। तो उस ज़िले की लंबाई, उस मुरब्बे के ज़िले की लंबाई क्या होगी? लंबाई आपको मालूम करना है। ठीक है, हम कर सकते हैं। जब भी आपके सामने सवाल आए, तो आप क्या करो? एक कच्ची शक्ल बना लो, मुरब्बे की ऐसी शक्ल एक बना लेंगे हम, ताकि हमको सवाल हल करने में आसानी होगी। तो इस मुरब्बे का अहाता कितना है? 48 सम दिया हुआ है। तो मुरब्बे का अहाता किस तरीके से आप मालूम करते हैं? हमने देखा पिछले सवाल में भी कि हम क्या करते हैं? ज़िले की लंबाई को 4 मरतबा लेते हैं। ठीक है, इस तरीके से अगर ज़िला 4 बार लेंगे, तो कितना आ रहा है? अहाता 48 सम आ रहा है। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा? यहाँ पर अहाते को हम 4 से तकसीम कर देंगे, है ना? जितना भी अहाता है उसको 4 से क्यों तकसीम करेंगे हम? क्योंकि मुरब्बे के 4 मसावी ज़िले होते हैं। अहाते को 4 चारों में बांटना पड़ेगा ना। लंबाई 48 सम कुल लंबाई है, तो हर एक में ये बांटना पड़ेगा, इसलिए हम उसको 4 से तकसीम कर देंगे। 48 को 4 से तकसीम कीजिए आप अपनी बयास के अंदर, तो आपका जवाब आएगा 12। तो मुरब्बे के ज़िले की लंबाई क्या है? 12 सम है। ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग? इस सवाल को भी क्या कीजिए, आप लोग अपनी बयास में लिख लीजिए। चलिए, अगला सवाल देखते हैं। हाँ, थोड़ा सा बड़ा सवाल है, देखिए अभी इस पर गौर करना है। पढ़िए सवाल को, 1 से 2 मरतबा सवाल पढ़ना आपको लाजमी है। एक
مربع نما پلاٹ کے ضلع کی لمبائی 24 میٹر ہے۔ کیا ہے؟ مربع نما پلاٹ ہے، پلاٹ یعنی زمین کا ٹکڑا۔ اس پلاٹ کو تار کے 5 چکر سے گھیرنا ہے۔ مطلب کیا کرنا ہے کہ وہ جو مربع رہے گا اس کو آپ کو تار لگانے کی ہے، لیکن کتنے چکر لگانے کے؟ تار کے 5 چکر۔ ایک چکر گھیرنے کی مزدوری 500 روپے ہے۔ تو اس پلاٹ کو گھیرنے کے لیے کتنا تار درکار ہوگا اور کل کتنی مزدوری لگے گی؟ دو باتیں معلوم کرنے کی ہے کہ تار کتنا لگے گا۔ اب دیکھو گھیرنا ہے، چاروں طرف سے اس کو گھیرنا ہے، مطلب کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو احاطہ معلوم کرنا پڑے گا، ہے نا؟ جیسے ہم لوگ بار بار دیکھ رہے ہیں، یہ گھیر رہے ہیں ہم لوگ، یہ دیکھیے اس طریقے سے چاروں طرف سے مربع کو اگر ہم گھیر رہے ہیں تو ہم کیا معلوم کر رہے ہیں؟ احاطہ معلوم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کتنی بار گھیرنا ہے اسے؟ 5 بار گھیرنا ہے۔ یہ ایک بار گھیرے ہم نے، ایسے 5 چکر تار کے لگانے کی ہیں، تو کتنا تار لگے گا اور کتنی مزدوری ملے گی؟ ویڈیو کو رکائیے اور آپ اپنی بیان میں سوال کو حل کرو، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیں ضلع کی لمبائی کتنی ہے؟ 24 میٹر دی ہوئی ہے۔ تو اب مربع کا احاطہ تو آپ کو معلوم کرنے کا طریقہ معلوم ہے، ضلع کی لمبائی 4 بار لینا ہے۔ تو آپ کیا کیجئے، 24 کو 4 سے ضرب کریں گے ہم لوگ۔ 4 سے ضرب کر کے دیکھیں آپ، 4 چوک 16، 16 کے 6، حاصل کا 1، 4 دونی 8 اور 1 9۔ کتنا آ گیا؟ مربع کا احاطہ آ گیا 96 میٹر، یعنی ایک چکر اگر آپ تار کا لیں گے اس طریقے سے تو آپ کو 96 میٹر تار لگے گی۔ لیکن ایسے کتنے چکر لینے کے ہیں؟ 5۔ اس کا مطلب تار معلوم کرنے کے لیے 96 5 مرتبہ لینا پڑے گا آپ کو، ہے نا؟ ضرب کیجئے اس کو، دیکھیں جواب کتنا آتا ہے، 5 6 کے 30، 30 کا 0، حاصل کے 3، 5 9 5 نہیں 45، 45 اور 3 48، یعنی کل تار 480 میٹر لگے گا آپ کو 5 چکر کے لیے۔ اب مزدوری کتنی لگ رہی؟ ایک چکر لگائیں تو کتنی مزدوری ہے؟ 500 روپے ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب 5 چکر کی کتنی ہوں گی؟ تو 505 مرتبہ لینا پڑے گا ہم کو۔ تو ضرب کیجئے آپ، 2500 روپے اس کی کیا ہوگی؟ مزدوری ہوگی۔ تھوڑا سا بڑا سوال ہے، لیکن صحیح طریقے سے اگر آپ حل کریں گے، سمجھیں گے تو آپ کو سوالات حل کرنے میں آسانی ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس ویڈیو کو رکاؤ اور یہ سوال اپنے بیان میں آپ کیا کرو، مکمل طریقے سے لکھو۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں ہم لوگ۔ یہ تو آسان ہے، ایک مربع کا ضلع 28 سم ہے، اس مربع کا احاطہ معلوم کرو۔ یہ تو بہت آسان سوال ہے کہ ایک شکل بناؤ آپ، 28 سم ضلع ہے اور مربع کا احاطے ضلع کو 4 بار آپ کو لینا ہے نا؟ تو اس طریقے سے 28 4 بار لیں گے تو 112 سم اس مربع کا احاطہ آ جائے گا آپ کے سامنے، ٹھیک ہے؟ اگلا سوال ہے، دیکھیے یہ بہت اچھا سوال ہے۔ سوال کو پڑھو آپ لوگ۔ ایک مربع کا احاطہ 40 سم ہے، اس مربع کے تمام ضلعوں کی لمبائیوں کا مجموعہ کیا ہوگا؟ سوال بہت اچھا ہے، پڑھو آپ، سمجھو، غور کرو اس کو۔ احاطہ 40 سم ہے تو اس مربع کے تمام ضلعوں کی لمبائیوں کا مجموعہ کیا ہوگا؟ یعنی چاروں ضلع کی لمبائی کا مجموعہ کیا ہوگا؟ غور کرو، ہے نا؟ اب احاطہ دیا ہوا ہے، مربع کا احاطہ یعنی کیا؟ مربع کا احاطہ یعنی چاروں ضلعوں کی لمبائیوں کا مجموعہ ہی ہے نا؟ چاروں ضلعوں کی لمبائی اگر ہم ملائیں گے تو کیا ملے گا ہم کو؟ مربع کا احاطہ ملے گا۔ تو اس کا مطلب یہاں تو کچھ حل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو، مربع کا احاطہ 40 سم ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ پھر چاروں ضلعوں کی لمبائیوں کا مجموعہ بھی 40 سم ہی ہوگا۔ ایسے سوالات اسکالرشپ کے امتحان میں آتے ہیں، آپ کو سوچنا پڑے گا، آپ کو دماغ پہ زور ڈالنا پڑے گا، ایک دوسرے کا تعلق آپ کو پیدا کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ اچھے سے سوالات کو حل کر سکیں، ٹھیک ہے؟ اگلے سوال پہ آتے ہیں ہم لوگ۔ دیکھو ابھی یہ بھی بہت اچھا سوال ہے۔ ایک مربع کا احاطہ 36 سم ہے، اس مربع کے ضلع کی لمبائی 9 سم ہے، تو اس کے باقی ماندہ ضلعوں کی لمبائی کیا ہوگی؟ پہلے سوال میں ہم لوگوں نے اس طریقے کا پورا بات، اگر آپ کو مربع کی خصوصیات اگر معلوم ہے تو آپ کے سوال آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ دیکھیے اب یہ مربع کچا بنا لیا آپ نے، ایک ضلع کی لمبائی 9 سم ہے، اب آپ بولو باقی ماندہ ضلعوں کی لمبائی کیا ہوگی؟ یہ ضلع کی، یہ ضلع کی، یہ ضلع کی لمبائی کیا ہوگی؟ تو کیا بات ہے، مربع کے چاروں ضلع مساوی ہوتے ہیں، پڑھا ہے ہم نے، اس لیے باقی ہر ضلع کی لمبائی بھی کیا ہوگی؟ 9 سم ہی ہوگی، باقی کے ہر ضلع کی لمبائی بھی 9 سم رہے گی،
ہے نا, ایک ضلع کی 9 ہے تو باقی کی 9 رہیں گی, سب کی 9 رہیں گی. اس میں بھی حل کرنے جیسا کچھ بھی نہیں تھا. دیکھیے, خالی ہم کو تھوڑا سا دماغ پہ کیا کرنا ہے, زور دینا ہے. اگلے سوال پہ آتے. ایک مربع کا احاطہ 24 سم ہے. ہاں, یہ بہت اچھا سوال ہے. دیکھو, احاطہ 24 سم ہے. اس کے ہر ضلع اگر اس کے ہر ضلع کی لمبائی 2 سم کم کر دی جائے تو اس مربع کا احاطہ کیا ہوگا؟ یہ مربع ہے, اس کے ایک ضلع کی لمبائی 24 سم ہے. سوری, ایک مربع کا احاطہ 24 سم ہے پورا, ہے نا, احاطہ 24 سم ہے. جیسے ہم لوگ دیکھیں, دیکھو 4 مرتبہ اگر ضلع لیں گے تو کیا ہو رہا ہے, 24, 4 سے تقسیم کر دو تو کتنا آئے گا, 6 سم آئے گا, ہے نا. ایک ضلع کی لمبائی 6 سم ہے. کتنے سم آ رہی, 6 سم. ہم اس طریقے سے حل کر کے معلوم کر سکتے ہیں. آپ بھی حل کیجئے اپنی بیاس کے اندر, ٹھیک ہے. لیکن آپ سوال میں کیا بول رہے ہیں کہ اس کے ہر ضلع کی لمبائی 2 سم کم کر دی جائے. کم کرنا ہے, اس کی 2 سم لمبائی کم کرنا ہے. تو کتنی ہو جائیں گی ایک ضلع کی لمبائی؟ 2 سم کم کرنے پر 4 سم ہو جائیں گے. 6 میں سے 2 نکالو, کتنے سم ہو جائیں گی, 4 سم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, 4 سم ہوگی کہ نہیں ہوگی, 4 سم ہوگی. اب اس کا احاطہ معلوم کرو. 4 بار اگر ہم ضلع لیں گے, 4 چوک 16 سم. تو نئے مربع جو 2 سم کم کرنے کے بعد جو نیا مربع آپ کے پاس آ جائے گا, ہر ضلع کی لمبائی کم کرے تو اس کا احاطہ کتنا ہوگا, 16 سم ہوگا. ٹھیک ہے. اس طریقے کے سوالات آپ کو حل کرتے آنا چاہیے اور سوالات پر غور کرنا چاہیے. تو آپ اس ویڈیو کو رکائیے اور پورا ویڈیو بار بار دیکھیے. آپ اگر آپ کو کوئی سوال سمجھ میں نہیں آتا, اس سوال کو بار بار دیکھیے اور وہ سوالات کو اپنے بیاض میں حل کیجیے. آپ خود سے بھی ایسے سوالات تیار کریں اور اس کو حل کریں. اگر اس میں کوئی چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آتی تو اس ویڈیو پر ضرور کمنٹ کریں. اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آتا ہے تو اس کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں. ٹھیک ہے, اگلے ویڈیو میں ہم نیا سبق شروع کریں گے, نئی بات پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو.